शोबिस इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा, मेजबान और मॉडल फिजा अली की जानिब से अपनी तलाक की वजह से मुताल्लिक इंकशाफ किया गया है। फिजा अली ने हाल ही में जुगन काजिम के मॉर्निंग शो में बतौर मेहमान शिरकत की। इस दौरान उन्होंने अपनी निजी और पेशा वाराना जिंदगी से मुताल्लिक बात भी की। फिजा अली ने किसी शो पर लाइव पहली बार अपनी तलाक और तलाक का सबब बनने वाली वजूहात के बारे में अपने नाजरीन को बताया। फिजा अली ने मेज़बान जुगन की जानिब से पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि वो अपने साबिक शौहर फवाद फारूक से शादी से कबल कराची में रिहाइश पजीर थीं। उनके शौहर एक कारोबारी शख्सियत थे, इसीलिए वो अपने शौहर के हमरा ही लाहौर आई थीं। फिजा अली का कहना था कि साबिक शौहर फवाद से उनका कभी कोई झगड़ा नहीं हुआ था, ना ही उनके शौहर ने कभी उन्हें गाली दी और ना ही उन पर हाथ उठाया। लेकिन उनके शौहर एक समाजी शख्सियत हैं। उनके शौहर को पार्टियों में शिरकत का शौक था, लेकिन जिस फैमिली से वो ताल्लुक़ रखती हैं वहाँ ये सब पसंद नहीं किया जाता था। फिजा अली का बताना था कि फवाद को सोशलाइजिंग का बहुत शौक था और उनके शौहर की ख्वाहिश थी कि वो भी सोशल हो जाए और हल्का अहबाब में उनकी यानी फिजा अली की बातें हों। फिजा अली ने कहा कि उनके शौहर का मानना था कि वो जो भी काम करती हैं वो सब कुछ कचरा है, वो 2 टके का काम करती हैं और उनके शौहर के लिए उनका सोशल होना ज़्यादा अहम था बजाय इंडस्ट्री में काम करने के। फिजा अली ने अपने इंटरव्यू के दौरान मज़ीद कहा कि हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे ज़ाती मसाइल भी सामने आए जिसके बाद उनके घर वालों ने फ़ैसला किया कि वो फवाद के साथ नहीं रहेंगी। इस पर कोई झगड़ा नहीं हुआ और ना ही कोई माहौल ख़राब हुआ। बेटी की खातिर हम आज भी एक दूसरे से राब्ते में हैं। वो फवाद के घर जाती हैं, लेकिन अगर कोई मसला हो जाए तो घर के बाहर ही खड़े बात कर लेती हैं और सास ससुर को वो आज भी अम्मी अब्बू ही कहती हैं। वाज़ेह रहे कि फिजा अली की 2007 में फवाद फारूक से शादी हुई थी और उनकी एक बेटी भी है और उनकी साबिक शौहर से अलहदगी क्यों हुई इस बारे में बताया है। शाइस्ता लोधी गुलकार फाखिर के हमरा निदा यासिर के शो शान सहूर में शरीक हुई, जिसमें निदा ने शाइस्ता से सवाल पूछा कि शाइस्ता वाहदी से शाइस्ता लोधी का सफ़र कितना मुश्किल था जो आपने अकेले तय किया। शाइस्ता लोधी ने अपनी पहली तलाक के बारे में बताते हुए कहा, मैं इस सफ़र को एक दूसरे नज़रिए से देखती हूँ। मेरे मुताबिक बहुत प्यारा सफ़र था। शाइस्ता लोधी ने कहा, अपने बसे बसाए घर को छोड़ना किसी भी औरत के लिए आसान नहीं होता, लेकिन मैं इस सफ़र के बारे में सोचती हूँ कि मुझे शादी के 12 सालों के दौरान बच्चे मिले और मैंने अपनी शादी के दौरान ज़िंदगी के असल माने सीखे। शाइस्ता लोधी ने कहा, अपने बसे बसाए घर को छोड़ना किसी भी औरत के लिए आसान नहीं होता, लेकिन मैं इस सफ़र के बारे में सोचती हूँ कि मुझे शादी के 12 सालों के दौरान बच्चे मिले और मैंने अपनी शादी के दौरान ज़िंदगी के असल मायने सीखे। शाइस्ता लोधी ने अपनी तलाक के बारे में कहा कि कभी कभी 2 अच्छे लोगों के दरमियान भी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, जिसकी वजह से आप रिश्ते को मज़ीद कायम नहीं रख सकते। हो सकता है इस शादी के दौरान मैंने भी गलतियां की हों और थोड़ी गलतियां साबिक शौहर की तरफ से भी हुई हों, लेकिन जो रिश्ता अच्छे नोट पर ख़त्म किया जाए उसमें आपकी भी इज्जत होती है और सामने वाले की भी। शाइस्ता लोधी ने अपने साबिक शौहर वक्कार वाहिदी को बेहतरीन बाप करार देते हुए कहा, उस वक्त मेरे कुछ बेवकूफ़ साथियों ने मुझे मशवरा दिया कि टीवी पर आकर सब बोलो और मैंने ये किया, लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ और कुछ अक्लमंद लोगों ने मशवरे दिए कि हर चीज़ के बारे में टीवी पर बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब आप एक बात कहते हैं तो उसकी खुद ब खुद 100 बातें बन जाती हैं जिसके बारे में आपको भी मालूम नहीं होता। शाइस्ता लोधी ने मजीद कहा, जब आप जवान होते हैं तो आपको सब कुछ सही लग रहा होता है, लेकिन वक्त के साथ साथ आपको समझ आता है और अगर मुझे उस वक्त अक्ल होती तो मैं समझ जाती
اس لیے میری بھی غلطیاں تھیں۔ شادی ایک بہت پیارا رشتہ ہے، لیکن جب آپ کا شادی میں بالکل بھی گزارا نہ ہو رہا ہو تو الگ بات ہے۔ لیکن میں کہتی ہوں آپ کو بہت ساری چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ واضح رہے کہ شائستہ لودھی نے 2015 میں عدنان لودھی سے دوسری شادی کی تھی۔ پہلی شادی سے ان کے 3 بچے ہیں۔ عورتیں 2 قسم کی ہوتی ہیں، ایک وہ جن پر شاعر حضرات غزل کہتے ہیں اور جن کے وجود سے تصویر کائنات میں رنگ بھرا جاتا ہے۔ دوسری قسم بیوی کہلاتی ہے۔ جس طرح کسی بچے کی معصومیت اس وقت ختم ہو جاتی ہے جب وہ بڑا ہو جاتا ہے۔ نامور کالم نگار علی عمران جونیئر اپنے ایک کالم میں لکھتے ہیں، اسی طرح عورت کی ساری خوبیاں اس وقت ہوا ہو جاتی ہیں جب وہ زن سے رن، ہمارا مطلب ہے بیوی بن جاتی ہے۔ بیوی کو بیگم بھی کہتے ہیں۔ شنید ہے کہ سنہرے دور میں یہ بے غم کہلاتی تھی کیونکہ ان کا کام شوہروں کو ہر غم سے بے غم کرنا ہوتا تھا، لیکن ہمارے پیارے دوست کا کہنا ہے کہ چونکہ بیویوں کو کوئی غم نہیں ہوتا اس لیے انہیں بے غم کہا جاتا ہے، لیکن زمانے کے ساتھ ساتھ یہ نام تبدیل ہو کر بے غم رہ گیا۔ خاتون خانہ نے شوہر نامدار کے موبائل کے میسیجز پڑھ لیے۔ ایزی پیسہ کا میسج آیا تھا اور اس کے اگلے میسج میں لکھا تھا، جان ایزی لوڈ اور ایزی پیسے کا میسج مل گیا کیا؟ خاتون خانہ نے تپ کر سوال کیا، اچھا تو اب کیا منی لانڈرنگ بھی شروع ہو گئی؟ شوہر نے گھبراہٹ میں بیوی کی طرف دیکھا تو خاتون خانہ نے انگلی سے موبائل کی طرف اشارہ کیا۔ شوہر نے کہا، بیگم بادی نظر میں تم صادق اور امین نہیں رہی کیونکہ تم نے میری اجازت کے بغیر میرے میسیجز پڑھنے شروع کر دیے، یہ قانونی طور پر جرم ہے۔ بیگم نے کہا، منی لانڈرنگ پر بھی نااہلی ہوتی ہے۔ شوہر نے جواب دیا، جی نہیں، صادق اور امین نہ رہنے پر نااہلی بنتی ہے۔ بیگم نے غصہ دکھایا۔ شوہر نے منایا لیکن خاتون خانہ نے اپنا فیصلہ سنایا۔ امی کے گھر چلی۔ شوہر نے کہا، ٹھیک ہے، روٹی تو پڑوسن بھی دے جائے گی۔ بیگم کا ارادہ ڈگمگایا، مسکرا کر بولی، پتہ نہیں تم کب سدھرو گے۔ شوہر ہاتھ پیر چھلوا کر اور ایک آنکھ سجا کر گھر آیا۔ بیوی نے گھبرا کر پوچھا، کیا ہوا؟ شوہر نے بڑی بےچارگی سے کہا، ایک عورت بائک چلا رہی تھی، میں سڑک کنارے گھر آ رہا تھا، اچانک اس نے مجھے ٹکر ماری اور فرار ہو گئی۔ بیوی نے غصے سے پوچھا، بائک کا نمبر نوٹ کیا یا کوئی اور بات جو اس کے گھر تک پہنچا جا سکے؟ شوہر نے کہا، درد کی وجہ سے نمبر نوٹ نہ کر سکا، پر وہ بہت گوری اور گولڈن کلر کے سلکی بالوں والی تھی۔ اس نے پرپل کلر کا سوٹ پہنا ہوا تھا، کلائیوں میں نارنجی کلر کی چوڑیاں اور میڈل فنگر میں پھول والی آرٹیفیشل انگوٹھی بھی پہنی ہوئی تھی۔ گہرے لال رنگ کی لپسٹک اس کے چہرے پر بہت سہنی لگ رہی تھی۔ کانوں میں ہیروں کی بالیاں تھیں، ہاتھوں میں مہندی لگی تھی اور ہاں، دائیں گال پر ہونٹوں کے پاس تل بھی تھا۔ بس شوہر نے ابھی اتنا ہی بتایا تھا کہ اس کی دوسری آنکھ بھی سوج گئی۔ ویسے زوجین میں جھگڑے کی اور بھی کئی بہانے ہوتے ہیں۔ محترمے نے 2.5 گھنٹے تک بیوٹی پارلر کے باہر انتظار کروایا۔ جب میک اپ کروا کر واپس آئیں تو بے اختیار شوہر کے منہ سے نکل پڑا، کیا ابھی تک تمہارا نمبر نہیں آیا؟ بس اس کے بعد بیگم کا منہ صبح تک ڈونگے کی طرح بنا رہا۔ گھر میں کوئی بچے کی سالگرہ کے حوالے سے تقریب تھی۔ بیگم صاحبہ کا موڈ قدرے خوشگوار تھا۔ کچن میں انواع و اقسام کے کھانے بن رہے تھے۔ شوہر نے کچن میں قدم رکھا تو دیکھا کہ زوجہ ماجدہ نے خود پر بھی آج خاصی محنت کی تھی۔ سلیقے سے بنی ہوئی آئی برو، کانوں میں جھمکے، خوبصورت ہیئر سٹائل اور نیلے رنگ کی پرنٹڈ کپڑوں میں کافی حد تک قابل برداشت لگ رہی تھیں اور گہری سرخ لپسٹک لگائے بریانی کے لیے گوشت کاٹنے میں مصروف تھیں۔ ان کی لپسٹک پر نظر پڑتے ہی غلطی سے پھر شوہر کے منہ سے نکل گیا، بریانی کا گوشت دانتوں سے کاٹا ہے یا کسی کا خون پیا ہے؟ اس بار سزا کے طور پر کھانے سمیت چائے پر بھی پابندی لگ گئی۔ کھانا تو بن گیا مگر شوہر کو نہ پوچھا گیا۔ مجبوراً باہر سے برگر لا کر نیچے ہی کارپیٹ پر بیٹھ کر کھا رہے تھے کہ محترمہ بھی اپنے کھانے کی ٹرے لے کر شوہر سے کچھ فاصلے پر نیچے ہی بیٹھ گئیں۔ شوہر کی نظر زوجہ حقیقی کے پیروں پر پڑی تو ایک بار پھر بے اختیار پوچھ بیٹھے کہ یہ بیوٹی پارلر والے پیروں پر میک اپ نہیں کرتے کیا؟ قریب رکھا رائتے کا پیالہ کب سر پر پڑا، شوہر کو اس کے بعد کچھ یاد نہیں رہا۔ اور اب چلتے چلتے آخری بات، بے قیمت انسان کھانے اور پینے کے لیے جیتے ہیں، قیمتی اور نایاب انسان جینے کے لیے کھاتے اور پیتے ہیں۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔